برادر مغیش پہلوان پٹھا رہیل ملتان والا ایک واق در رانجا پہوڑ ہی پیڑدا پٹھا پیاد پہوڑ کشتی صاحبی بھائی میرا پتر رنگ بھر دے اٹھا ڈھا نعرہ حاضری دنگل دی بلا ملا چھوڑ کے ٹکا رکھوا تھا اے سنیاسی لوگ کچھ جا کر رکھے کھو یہ سارے لاکھ کے لیے دو تارے نکلے کھڑے تھاڑی تھاڑی بہت اچھے ہو رہے ਵਾਲ ਲੜਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇ ਖੈਟ ਵਾਕੀ ਨਾਲ ਨੇ ਯਾਰ ਵਾਲ ਪਿਆ